تسکین دلو جا کا وظیفہ تو کریں گے ہم, دشمن حیدر پہ تبرہ تو کریں گے, جلتا ہے منافق تو جلے اپنی بلا سے, ممبر سے بیان ہم بھی عقیدہ تو کریں گے, جل کر ابو طالب کی ثنا خانی سے کچھ لوگ, دیواروں پہ کافر ہمیں لکھا تو کریں گے, منہ پھیر لے دنیا ہمیں مشرق کی سمجھ کر, غازی کا عالم دیکھ کے سجدہ تو کریں گے.